Coming to the topic of याजूज and माजूज, हज़रत ईसा को अल्लाह ताला हुक्म देंगे कि आप मोमिनों को तूर की पहाड़ी पे ले जाएं, क्योंकि ये वो लोग हैं, ये वो दो ट्राइब्स हैं जिनका कोई मुकाबला नहीं कर सकता. Nobody will be able to withstand these two tribes, corrupting tribes, याजूज and माजूज. ठीक है, जब इनको निकाला जाएगा तो ये तबाही फेर देंगे. अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफ़ा घर में दाखिल हुए ज़ैनब बिन्त जहाश के रज़ियल्लाहु अन्हा, और कहा कि वैलुल लिल अरब, वैलुल लिल अरब, तबाही हो अरब के लिए, मिन शर्रिन क़द इक़्तरब, जो उन पे आफत आने लगी है. उन्होंने कहा रसूलल्लाह क्या हुआ, क्या प्रॉब्लम है? उन्होंने कहा कि याजूज माजूज की दीवार में आज इतना होल हो गया है. एंड ही मेड अ साइन लाइक दिस, कि उनकी दीवार में आज इतना होल हो गया है. अल्लाह के नबी काफ़ी परेशान थे. ठीक है, तो इनके बारे में, याजूज माजूज के बारे में बहुत सारी जो है ना कुरान की आयत में भी आता है, ये अहादीस में बहुत कुछ है, हम ब्रीफली जिक्र करते हैं इंशाल्लाह. ठीक है, ये सूरह कहफ के आते हैं, तुम अदबा सबबा, देन ही फॉलोड अवे, ज़ुल्करनैन के बारे में बात हो रही है. ठीक है, हत्ता इज़ा बलगा बैन सदैनी वजदा मिन दूनिहा कौम ला यकादून यफ़क़हूना क़ौला, कि जब वो दो पहाड़ों के बीच में आए तो उन्होंने देखा कि वहाँ एक कौम है जो कि उनकी बात को नहीं समझ रही. मैं पैराफ्रेज कर रहा हूँ. ठीक है, क़ालू या ज़ुल्करनैन इन्ना याजूज व माजूज मुफ़सिदून फ़िल अर्द, ए ज़ुल्करनैन, याजूज माजूज जो है ना उन्होंने फसाद फैलाया है ज़मीन में. फ़हल नजअलु लका ख़र्जन अला अन तजअल बैनना व बैनहुम सद्दा, हम आपको कुछ दें पैसे या आपको कुछ प्रोवाइड करें कि आप हमारे उनके दरमियान कोई रुकावट बना दें. क़ाल मा मक्कनी फ़ीही रब्बी खैरुन फ़अईनुनी बिक़ुव्वा, अल्लाह ताला ने मुझे बहुत कुछ दिया है, बस मेरी मैन पावर से हेल्प करो. अजल बैनकुम व बैनहुम रदमा आतूनी ज़ुबुल हदीद, लाओ मेरे पास आयरन ब्लॉक्स लाओ. हत्ता इज़ा सावा बैन सदफ़ैन क़ाल इन्फ़ुख़ू, जब उनको रखा तो कहा ब्लो करो इसको विद द डिवाइसेस दे हैड, इसको ब्लो करो. हत्ता इज़ा जअलहू नारन, जब वो आग की तरह चमकने लगी और गर्म हो गई. क़ाल आतूनी उफ़्रिग़ अलैहि क़तरा, अभी मोल्टन लावा ले आओ मेरे पास, और उस पर उन्होंने वो डाल दिया. फ़मस्तताऊ अन यज़रुहु वमस्तताऊ लहू नुक़बा. ठीक है, तो ये सारी बेसिकली स्टोरी है कि याजूज माजूज दो ट्राइब्स थे जो कि बहुत दंगा फसाद कर रहे थे और तंग कर रहे थे. तो हज़रत ज़ुल्करनैन ने रहमहुल्लाह, वो नबी नहीं थे, ही वाज अ किंग, जिनको अल्लाह ने बहुत सल्तनत दी हुई थी. ये बात याद रखें, अल्लाह ताला ने पूरी दुनिया की सल्तनत 4 लोगों को दी है, पूरी दुनिया की सल्तनत 4 लोगों को दी है. 2 इनमें से नेक थे, 2 कुफार थे और गुनाहगार थे. नेकों में से सुलेमान अलैहिस्सलाम और ज़ुल्करनैन. ज़ुल्करनैन क्यों बोला जाता है इन्हें? क्योंकि ये ईस्ट और वेस्ट ट्रैवल करते थे, या ही यूज्ड टू वेयर अ हैट व्हिच हैज 2 हॉर्न्स, इस वजह से कहा जाता है. ठीक है, ज़ुल्करनैन में 2 सींगों वाला या 2 एंड्स वाला. ठीक है, क्योंकि दुनिया में पूरी दुनिया ट्रैवल करते थे, या जो ये एक हैट पहनते थे जिसके 2 सींग थे, ज़ुल्करनैन बोला जाता है. तो इनको पूरी दुनिया की जो है ना वो दी हुई थी हुक्मरानी और जो है ना ताकत. इसी तरह से 2 जो बुरे लोग हैं जिनको पूरी दुनिया की दी हुई थी, एक नमरूद था और एक बख्त नसर था, जिसने बनु इसराइल को तबाह बर्बाद किया. एक तीसरा शख्स भी आएगा जिसको अल्लाह ताला पूरी दुनिया की हुकूमत देंगे, वो ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम होंगे. इन 5 लोगों के पास पूरी दुनिया की हुकूमत आई. तो याजूज माजूज दे वर क्रिएटिंग ट्राइब्स एंड दे वर क्रिएटिंग फसाद. तो तकरीबन इस तरह का, एक तरह से दिस इज नॉट द वॉल ऑफ याजूज माजूज, ये एक डैम की वॉल है. ठीक है, तकरीबन कुरान जो कहता है वो तकरीबन इससे मिलती जुलती बात है, वल्लाहु ताला आलम, वी डोंट नो, लेकिन इट इज सिमिलर टू दिस टाइप ऑफ वॉल जो कि दोनों पहाड़ों के बीच में इसको कवर कर दिया गया था. याजूज और माजूज किस तरह के होंगे? ये औलाद है हज़रत आदम की और अम्मा हवा की. कुछ लोग कहते हैं कि वो सिर्फ हज़रत आदम की औलाद में से हैं, उनकी मतलब वो दे हैड नो मदर, लेकिन दिस इज रॉन्ग एंड दिस इज फॉल्स, दिस इज नो बेसिस इन द कुरान. एंड दे वर 2 ट्राइब्स हु लिव्ड लॉन्ग अगो, बहुत पुराने लोग हैं ये, हमें इनका कुछ पता नहीं कि इनकी ओरिजिन कब से है. और इनका जो नाम बेसिकली अराइव होता है कि अजद नार, द फायर गॉट वर्स, या उसने वो फ्लेम ज़्यादा पकड़ गई. ठीक है, इस नाम से इनका जो है ना इनका वर्ड निकला है. इसी तरह से एक और जगह आता है कि अल अजीज, हीटेड फायर के नाम से याजूज का नाम निकला है. एक और जगह पे आता है अल माज, वेव्स ऑफ सी, बड़े बड़े सी की जो है ना लहरें, उस वजह से इनका नाम याजूज और माजूज निकला, बिकॉज दे वर वेरी करप्टिंग ट्राइब्स. और इनमें बहुत ज़्यादा ना दे वर फियरलेस, नोटोरियस और इस तरह के लोग थे. ठीक है, एक और इसमें आता है कि अल अज, रनिंग फास्ट, मीन्स वो बहुत तेज़ी से दौड़ा करते थे, और वो कुरान भी आता है कि वो हर बुलंदी से नीचे भागते हुए आएंगे. फतुल बारी में है कि हज़रत नूह का जो बेटा था याफिस बिन नूह, उनकी औलाद में से हैं ये. फतुल बुखारी जो इब्न हजर अस्क़लानी लिखी है रहमहुल्लाह, उनकी किताब में है कि हज़रत नूह की औलाद में से है, लेकिन कोई हदीस स्पेसिफिकली मैंने इस बारे में नहीं पढ़ी, लेकिन उन्होंने अपना एक ओपिनियन दी है कि वो इनकी नस्ल में से हैं. ठीक है, इसी तरह से उनकी जो फिजिकल डिस्क्रिप्शन है वो कैसी होगी? वो आम इंसान होंगे, हमारी तरह के होंगे. उनके बारे में बहुत डिविएटेड रवायात भी आती हैं. कुछ रवायत में आता है कि मतलब ऐसी जो ज़ईफ़ हैं, फैब्रिकेटेड हैं, कि उनका एक कान उनके जिस्म के बराबर है जिस पे वो लेटते हैं, और दूसरे कान से अपने आप को कवर करते हैं.
ان کے لوگ کچھ تو بہت چھوٹے ہیں, کچھ بہت لمبے ہیں, اور وہ بالوں سے گھرے ہوئے ہیں, اور اس طرح کی مختلف چیزیں, اور اس طرح چیزیں کہ وہ شیر, چیتے, اس طرح کے مختلف جانوروں کو بھی کھا جاتے ہیں, اپنے کیٹل کو کھا جاتے ہیں, اور ان کا جو شخص آپس میں مرتا ہے اس کو بھی وہ مرنے کے بعد کھا بھی جاتے ہیں. سو اس طرح کی روایت مشہور ہے, لیکن ایسی صحیح روایت کوئی بھی ہمیں نہیں ملتی. ان کی جو فزیکل ڈسکرپشن ہے, ان کے جو فیسز ہوں گے براڈ ہوں گے, لائک ہیمرڈ شیلڈز, اگین براڈ فیسز ود ہیمرڈ شیلڈز. ان کی چھوٹی چھوٹی آنکھیں ہوں گی اور ریڈش بلیک ہیئر ہوں گے. ٹھیک ہے, چھوٹی آنکھیں, براڈ فیسز, ریڈش بلیک ہیئر. ایک صحابی مدینہ سے جو ہے نا وہ تھے, غالباً صحابی تھے, کوئی عام شخص تھا غالباً. وہ آیا اللہ کے نبی کے پاس صلی اللہ علیہ وسلم اور کہا کہ میں نے یاجوج ماجوج کی دیوار دیکھی ہے. تو اللہ کی میں نے کہا کہ مجھے اس بارے میں ایکسپلین کرو. تو اس نے کہا کہ اٹس لائک اسٹرائپڈ گارمنٹس وچ ہیز بلیک اینڈ وائٹ اسٹرائپس آن اٹ. تو اللہ کے نبی نے کنفرم کیا کہ یس اٹ از دیٹ, اٹ از, یہ وہی ہے. ٹھیک ہے, لیکن ہم کیوں نہیں دیکھ پائے, واللہ عالم, ہم کیوں نہیں پہنچ پائے. اور لو سیٹلائٹ ہے, سب کچھ ہے, ہم نے دجال کیوں نہیں ڈھونڈا. یاجوج ماجوج خود اس, حالانکہ اتنی بڑی ٹرائب اور اتنا کرپٹنگ نیشن ہے جو کہ پوری دنیا میں فتح لے جائے گا, وہ اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ آئیڈیا نہیں دیا کہ وہ دیوار کو پھلانگ کے یا کس طرح سے نکل آئیں. ان کو وہ ابھی تک اللہ نے اجازت نہیں دی ان کو. اسی طرح سے دجال کو اجازت نہیں دی کہ نکلنے کی, حالانکہ وہ نکلے گا ایک زمانے میں, ایک ٹائم پہ جب اللہ کو اجازت دیں گے, غصے میں نکلے گا. لیکن اللہ تعالیٰ جو چاہیں وہ کرتے ہیں. اگر ہم نے ان کو ابھی تک نہیں دیکھا یا فالو نہیں کیا یا اس تک نہیں پہنچے, تو یہ اللہ تعالیٰ کے پلانز میں سے ایک پلان ہے. قرآن میں سورہ حج کی پہلی آیت ہے, یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم. اے لوگو اللہ سے ڈر جاؤ, بے شک جان لو کہ قیامت کا جو دن ہے وہ بہت, قیامت کے دن کا زلزلہ ہے وہ بہت عظیم ہوگا. یوم ترونھا تذہل کل مرضعۃ عما ارضعت, ہر دودھ پلانے والی اپنے دودھ پلانے والی کو پھینک دے گی. وتضع کل ذات حمل حملها, اور ہر پریگننٹ عورت اپنے بوجھ کو گرا دے گی. وترى الناس سکارى, اللہ اکبر, تم دیکھو گے لوگ نشے کی حالت میں ہیں. وما هم بسکارى, لیکن وہ نشے میں نہیں ہوں گے. تو پھر کیا ہوگا یا اللہ, ولکن عذاب اللہ شدید, یہ اللہ تعالیٰ کا عذاب ہے جو بہت شدید ہوگا, لوگ مدہوش ہوں گے. یہی وہ دن ہے کہ اللہ کے نے فرمایا کہ تمہیں پتہ ہے یہ کون سا دن ہے. سب نے رسول اللہ آپ بتائیں, اللہ اس کا رسول بہتر جانتا ہے. فرمایا کہ یہ وہ دن ہے کہ جب آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ اے آدم اپنی ذریت میں سے جہنم کا حصہ الگ کر لیں. آدم کہیں گے اللہ آپ عالم الغیب والشہادہ ہیں, آپ جانتے ہیں کہ وہ کون ہیں, مجھے انسٹرکٹ کریں کہ وہ کتنے لوگ ہیں. تو فرمایا کہ ہر 1000 میں سے 999 کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا اور ایک جنت میں ہوگا. اور یہ وہ ٹائم ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کے اس عذاب کو سن کے لوگ جو ہے نشے کی حالت میں ہوں گے. فَكَيْفَ تَتَّقُونَ إِن كَفَرْتُمْ يَوْمًا يَجْعَلُ الْوِلْدَانَ شِيبًا, اے لوگوں تم کیسے اس دن کا انکار کر سکتے ہو جس دن بچے بھی بوڑھے ہو جائیں گے. اور یہ وہ دن ہے کہ جب بچوں کے بھی بال سفید ہو جائیں گے. تو صحابہ بڑے پریشان ہو گئے اور انہوں نے فرمایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اللہ کے نبی ہمیں وہ کون بتائیں, کون لوگ ہوں گے وہ. تو فرمایا کہ 999 یاجوج اور ماجوج سے ہوں گے اور ایک تم میں سے ہوگا. لمبی حدیث میں نے بریف کیا ہے. تو اتنی کثرت سے ہیں وہ کہ وہ بہت زیادہ ہوں گے اور تم لوگ تھوڑے ہو گے, اس لیے ان کو جہنم میں ڈالا جائے گا. ایک اور جگہ پہ آتا ہے کہ فرمایا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے, یہ موقوف روایت ہے, یہ اللہ کے نبی سے نہیں ملتی بلکہ صحابی فرماتے ہیں, غالباً عمرو بن العاص کی یہ حدیث ہے. عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ میں نے اپنے والد صاحب سے سنا عمرو بن العاص سے, اور یہ وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے پوری کریشن کو 10 حصوں میں ڈیوائڈ کیا, 9 حصے اینجلز کے اور ایک حصہ باقی کریشن کا. اور اینجلز کے حصوں کو ڈیوائڈ کیا 10 پارٹس میں, اور 9 حصے اللہ تعالیٰ کی تعریف اور حمد و ثنا اور نماز کے لیے اور اس کی عبادت کے لیے, اور ایک اس کا میسج اور اس سے کام کنوے کرنے کے لیے. اور پھر اس نے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کریشن کو 10 حصوں میں ڈیوائڈ کیا, 9 پارٹس جن کے اور ایک پارٹ آدم علیہ السلام کی ذریت کا. اور پھر انہوں نے آدم علیہ السلام کی ذریت کو 10 پارٹس میں ڈیوائڈ کیا, 9 پارٹس یاجوج اور ماجوج کے اور ایک پارٹ ریسٹ آف ہیومینٹی کا. سو دس از ہاؤ ہیوج دے آر ان نمبرز, بہت زیادہ وہ نمبرز میں. ٹھیک ہے, دس از بیسکلی آئی وانٹڈ ٹو کوٹ دس حدیث ایز ویل. دے ول بریک دا بیریئر. کس طرح سے وہ روزانہ ڈگ کرتے ہیں, اس کو کھودتے ہیں حتیٰ کہ وہ بالکل اوپن ہونے لگتا ہے. ان کا جو لیڈر ہے بولتا ہے کہ اب رات ہو گئی ہے, آپ سو جاؤ, کل کریں گے. اور پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ رات کو جا کے سو جاتے ہیں, اللہ سبحانہ تعالیٰ دوبارہ سے بلڈ کر دیتے ہیں, اور پھر دوبارہ سارا دن کھودتے رہتے ہیں حتیٰ کہ وہ قریب ہوتا ہے کہ وہ کھل جائے, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اسے دوبارہ سے ہیل کر دیتے ہیں. تو ایک دن, یہ صحیح روایت ہے, ان میں سے شخص آئے گا کہ ہم کل کریں گے انشاءاللہ, اور جب وہ واپس آئیں گے تو وہ اسی حالت میں ہوگا, اور جب وہ ڈگ کرنا شروع کریں گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو نکلنے دیں گے. وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ إِنِّي فَاعِلٌ ذَلِكَ غَدًا إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ, آپ کبھی ایسا مت کہیں کہ میں کل یہ کام کروں گا ایکسیپٹ یہ کہیں انشاءاللہ.
سو آلدو یہ کفار ہیں، بدترین لوگ ہیں، لیکن پھر بھی ان کو اللہ کے بارے میں علم ہوگا اور یہ کہیں گے کہ ہم کل انشاءاللہ اس سے کریں گے. اور ان کے بارے میں آتا ہے کہ جب نکلیں گے تو تباہی مچا دیں گے، لوگوں کو قتل، جو لوگ سامنے انہیں قتل کریں گے، جانوروں کو قتل کریں گے، جو سامنے ملے گا. لیک آف ٹائبیریس لیک سے گزریں گے تو جب آخری بندہ گزرے گا تو کہے گا شاید یہاں پہ کوئی لیک ہوتی تھی. دل ڈرنک اینڈ ایٹ ایوری تھنگ، پوری زمین میں لوگوں کو قتل کر دیں گے. اور جب قتل کر کے آئیں گے کچھ سالوں میں راج کریں گے، پھر کہیں گے ہم نے دنیا کے لوگوں کو قتل کر دیا، اب چلو آسمان، لیٹس کل دا انہیبیٹنٹس آف ہیونس. اور وہ اپنے تیروں کو نکالیں گے اور آسمان کی طرف تھرو کریں گے. اور جب آسمان کی تھرو کریں گے اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو ٹیسٹ کریں گے ود دس فتنہ کہ وہ تیر خون آلود ہو کے آئیں گے نیچے اور کہیں گے کہ ہم نے آسمان کے لوگوں کو بھی قتل کر دیا، اب ہمارا راج ہے. یہ وہ ٹائم ہوگا، اتنا مشکل ٹائم ہوگا کہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ، جب اللہ کی نے فرمایا کہ ایک آکس کا سر یا ایک گھوڑے کا سر تمہارے 100 درہم دینار سے بھی زیادہ ایکسپینسو ہوگا.